پہ نظر آتا ہے تو دل بجد اٹھتا ہے کہ ہمیں تو شرم ہے کہ یا غلط ہونے کی اچھے یا غلط ہونے کی مگر افسوس کہ ہم اب تک اس احساس سے پڑے ہیں کہ ہمیں بیگ کے کھانا تو پسند ہے مگر چار قدم کے اوپر اس کا کچرا پھینکنا ہم سے گوارا نہیں ہوتا. کیا خود کہا تھا ایک بار خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے پتا تیری رب آتا ہے. جناب اعلی جہاں ہم نے اپنا آدھا ایمان ہم نہیں دیا تو ہم ہماری کے پہاڑ کیسے پار کریں گے, کشمیر کو آزاد کیسے حاصل کریں گے, اس ملک کو بادہ گزرنے کے پہاڑ کیسے نکلائیں گے. اپنے پروانوں کو پرو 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 خود ہم دو جی دے اپنے پروانوں کو پرو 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 خود ہم دو جی دے پر کے درینہ کو پرمانے جی سو جی دے. جناب والا جب کشمیر کی بات آتی ہے تو یہ نعرہ لازم ہے کہ کشمیر بنے گا پاکستان, کشمیر بنے گا پاکستان. جی ہاں وہ پاکستان جہاں سندھی پنجابی بلوچی پختونی ایک دوست ہے مگر ایک نہیں. جی ہاں وہ پاکستان جہاں مہاجر کو پنجابی دے پنجابی کو مہاجر دے بلوچی کو پختونی اور پختونی کو بلوچی دے فوکیا تو حاصل ہے مگر صرف فوکیا. جی ہاں وہ پاکستان جہاں عوامی مفاد کے لیے ہمارے سیاستدان حکمران جدا جدا ہوتے تو نظر آتے ہیں مگر ذاتی مفاد کے لیے بھائی بھائی اور ایک ایک ہیں. بات تو سچ ہے مگر بات ہے اس بھائی بھائی. جب میں اپنے اس قوم پہ نظر آ رہا ہوں تو مجھے کہتے ہیں اس طرح چار چیز نہیں ہوگی کہ اس قوم کا احساس مردہ اور زمین بن چکا ہے. چونکہ ہم اچھے کام کی تلقین کرنا دوسروں کو تو پسند کرتے ہیں مگر خود اس پہ عمل درآمد نہیں کر سکتے اور جس پہ ہم اپنے حکمرانوں اور سیاستدانوں کو کوستے ہوئے نظر آتے ہیں تو یہ بات کیوں بھول رہے ہیں کہ ان کا تعلق بھی تو ہم نہیں کیا ہے. اور کیا خود کہا جاتا ہے کہ جیسی عوام ویسے ہوتے ہیں. میں اپنی بات کا اختتام اس شعر سے کرنا چاہوں گا. اے تائر نہ ہوگی مصرف سے بہت اچھی, اے تائر نہ ہوگی مصرف سے بہت اچھی, جس رزق سے آتی ہو اوپر پاس نے کوتاہی خدا کا.